Assalamu alaikum. Welcome to my channel. खौफ की दुनिया। तमाम वीडियोस अपडेट्स के लिए मेरे चैनल खौफ की दुनिया को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। तो आप लोगों को मेरी इंस्टाग्राम आईडी शो हो रही होगी, तो आप लोग मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरस्कार कहानी, एक सच्ची आप बीती जो अपनी मिसाल आप है। तो आइए सुनते हैं, तो आइए सुनते हैं, तो आइए सुनते हैं, तो आइए सुनते हैं। आइए आज हम एक रूह की कहानी सुनने वाले हैं। तो आइए सुनते हैं। अहमद को हैदराबाद में सर्विस ज्वाइन किए चंद हफ्ते होने को ही आए थे, मगर अभी तक कोई ढंग का किराए का घर ही नहीं मिल सका। जो घर उसे पसंद आता उसका किराया बहुत ज्यादा होता। आखिरकार शहर के एक पॉश इलाके में इसे एक बड़ी अच्छी कोठी इंतहाई मुनासिब किराए पर मिल गई। सोने पर सुहागा ये था कि वो पूरी कोठी फर्निश थी। अहमद की तो खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। उसने अपने अम्मा अब्बा पर जोर दिया कि वो फौरन उसके पास हैदराबाद आ जाए, मगर बड़े भाई के घर बड़े सालों के बाद खुशखबरी थी, इसलिए अम्मा ने फौरन आने से अभी इनकार कर दिया। अहमद शाम को घर जाता तो उसको बहुत तन्हाई महसूस होती। पिछले कुछ दिनों से अहमद बीमार भी था, मगर नई नौकरी होने के बायस रोज काम पर पहुंच जाता। आज बुखार बहुत ज्यादा तेज था और घर पहुंचते पहुंचते बहुत देर हो गई थी। आज शाम से ही बादल आए हुए थे। अचानक गरज चमक से ज़ालाबारी शुरू हो गई। घर पहुंचकर उसने अभी कपड़े ही बदले थे कि बिजली चली गई। अंधेरे में टक्करे खाता बिला के उसको एक मोमबत्ती मिल ही गई। अभी उसने खाना शुरू ही किया था, अचानक उसको महसूस हुआ कि कोई बहुत धीरे से दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। उसने उठकर दरवाजा खोला तो क्या देखता है कि एक खूबसूरत खातून बच्चों के साथ खड़ी थी। अहमद ने यही अंदाजा लगाया कि शायद इनकी गाड़ी इस मौसम में खराब हो गई होगी और वो मदद के लिए इसके दरवाजे पर आई होंगी। अहमद ने उनको अंदर आने का कहा। उस खातून ने बहुत अजीब से अंदाज में पूछा कि वो कौन है। अहमद ने बड़े अच्छे अंदाज में उन्हें बताया कि वो इस घर में किराए पर रहता है। अहमद ने उनको ये भी वाज़ा कर दिया कि वो अभी फिल वक्त अकेला है, लेकिन ऐसा महसूस होता था जैसे उस खातून ने उसकी बात ही गौर से ना सुनी हो। खातून और उनकी बच्चियां अंदर आकर डाइनिंग टेबल पर बैठ गईं। खातून ने अहमद से कहा कि उनके ड्राइवर के आते ही वो यहाँ से चले जाएंगी। अहमद ने उनको यकीन दहानी करवाई कि उनके कुछ घंटे इसके घर गुजारने पर इसको कोई एतराज नहीं है। अहमद को वो खातून जानी पहचानी सी लगी। शायद उन्होंने आकर तो इसको बड़ी आपा और उसकी शैतान भांजियों की याद दिला दी थी। अहमद ने यकीन दहानी के लिए एक दफा फिर पूछा, बुरा न माने तो मैं आपको आपा बुला सकता हूँ? आपका चेहरा मुझे बड़ा देखा भाला सा लग रहा है। वो खातून पहली दफा मुस्कुराई और बोली, तुमने आज बुरे आने वाले वक्त को बड़ी अक्लमंदी से रोक लिया। अहमद ने नासमझी से बात को सुना अनसुना कर दिया। वक्त गुजारने के लिए अहमद ने बच्चों से घुलने मिलने की कोशिश की, मगर वो कामयाब न हो सका। खातून ने अहमद को मुखातिब करते हुए कहा, लगता है आपको अपनी जान प्यारी नहीं है। शायद आपको पता नहीं, ये कोठी आसेब ज़दा है। यहाँ पर रक्षंदा और उसकी 3 बेटियों की रूहें रहती हैं। अहमद यही समझा कि खातून मजाक करके इसको बेवकूफ बना रही है। उसने बड़े आराम से जवाब दिया कि मैं एक मनपसंद शख्स हूँ। मुझे यकीन है कि मैं और रूहें इकट्ठे एक छत के नीचे रह सकते हैं। खातून ने फिर बड़े पुरस्कार अंदाज में फिर अहमद से पूछा,
کہ کیا واقعی کہ وہ اس حقیقت سے ناواقف ہے کہ یہاں ایک رخشندہ نامی خاتون اور اس کی بیٹیوں کو یہاں بڑی بے دردی سے قتل کیا گیا تھا۔ احمد کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر توڑ گئی اور اس کو اندازہ ہوا کہ وہ خاتون واقعی سنجیدہ تھی۔ اس نے ہکلا کر جواب دیا کہ وہ اس حقیقت سے مکمل طور پر لا علم تھا کہ اس کوٹھی میں کوئی دردناک حادثہ ہوا تھا۔ اس نے خاتون کو بتایا کہ وہ تو یہی سمجھتا تھا کہ مالک یہاں سے باہر ہیں، کیونکہ پراپرٹی ڈیلر نے اس کو یہی بتایا تھا۔ اس خاتون نے احمد کو مخاطب کر کے کہا، چلو میں تمہیں اس کوٹھی میں ہوئی دردناک کہانی سناتی ہوں۔ رخشندہ ایک امیر ماں باپ کی اکلوتی خوبصورت اور پڑھی لکھی اولاد تھی۔ اس کی ماں کا انتقال لڑکپن میں ہو گیا تھا۔ جب رخشندہ نے ایم اے کیا تو اس کے والد کو کینسر ہو گیا۔ مرنے سے پہلے انہوں نے ایک لڑکے سے جو ان کی ہی فیکٹری میں ملازم تھا اس سے رخشندہ کی شادی کر دی۔ شادی کے کچھ عرصے کے بعد اس کے والد کا انتقال ہو گیا۔ باپ کے مرنے کے بعد رخشندہ کو پتہ چلا کہ اس کے نہ صرف سسرال والے بلکہ اس کا میاں بھی انتہائی عیار اور تنگ نظر شخص ہے۔ آہستہ آہستہ سانپ نے کینچلی بدلنی شروع کی اور رخشندہ کی زندگی مشکل سے مشکل تر ہوتی چلی گئی۔ اس دوران اللہ نے اسے 3 بیٹیوں سے نوازا۔ اب تو ہر وقت تانے اور مار پیٹ اس کا مقدر ہی بن گیا تھا۔ ہر وقت اس کو بیٹا پیدا نہ کرنے کے، منحوس ہونے کے طعنے دیے جاتے۔ رخشندہ نے ایک دو دفعہ عزیز کو یہ کہنے کی غلطی کر دی تھی کہ وہ اس کو طلاق دے دے۔ اس کے بعد عزیز نے اس کو اتنا مارا کہ وہ 1 ہفتہ ہلنے کے قابل بھی نہ رہی۔ عزیز نے اس کو صاف الفاظ میں بتایا کہ اس کی حیثیت ایک سونے کا انڈا دینے والی مرغی سی ہے جس کو وہ ذبح تو کر سکتا ہے مگر آزاد نہیں۔ رخشندہ کا گناہ صرف یہ تھا کہ وہ 3 خوبصورت بیٹیوں کی ماں تھی۔ تیسری بچی کے پیدائش کے دوران ہونے والی پیچیدگی کے نتیجے میں ڈاکٹر نے اس کی جان بچانے کے لیے ایسا طریقہ کار اختیار کیا کہ وہ اب ماں نہیں بن سکتی تھی۔ گھر آتے ساتھ ہی اس کو سب کے بدلے ہوئے تیور تو نظر آتے ہی تھے مگر اس کو اس بات کا اندازہ نہ ہوا کہ وہ اس سے جان چھڑانے کے لیے بے چین تھے۔ پچھلے کچھ دنوں سے عزیز کا رویہ اس کی طرف اور بچیوں کی طرف بہتر ہو گیا تھا۔ وہ بھی بہت خوش تھی کہ اللہ نے میری سن لی۔ ایک دن عزیز اس کی اور بچیوں کی اپنی سب کی انشورنس پالیسی کے کاغذات لایا اور بڑے دلیری سے رخشندہ سے دستخط کروا لیے۔ ایک رات وہ بچیوں کے ساتھ سوئی تھی۔ اس نے محسوس کیا کہ کسی نے اس کے دروازے کو باہر سے بند کر دیا۔ وہ پاگلوں کی طرح دروازہ پیٹتی رہی مگر سوئی گیس اس کے کمرے میں بھرتی گئی اور آخرکار پوائزننگ سے ان سب کی موت ہو گئی۔ عزیز اور اس کے گھر والے صبح مگرمچھ کے آنسو بہاتے رہے اور پورا کاروبار، گھر اور 5 کروڑ کی انشورنس کے مالک بن گئے مگر یہ پیسہ ان کو استعمال کرنا نصیب ہی نہ ہوا۔ عزیز کے والدین سوتے میں گیس کا ہیٹر کھلا رہ جانے سے ٹھیک رخشندہ اور اس کی بیٹیوں کی طرح مر گئے۔ عزیز کی ریڑھ کی ہڈی ایک ایکسیڈنٹ میں ٹوٹ گئی۔ اب وہ بستر پر اپنے دن پورے کر رہا تھا۔ احمد نے ایک جھرجھری سی لے کر استغفار پڑھی۔ اچانک وہ خاتون اٹھ کھڑی ہوئی۔ احمد نے نکلتے نکلتے اس سے پوچھا، سنیے، آپ کو اس واقعے کی تفصیلات کا علم کیسے ہوا؟ وہ پیچھے مڑ کر مسکرائی اور بولی، تم ہی بتاؤ، اتنی تفصیلات کیسے پتا ہو سکتی ہیں؟ تم نے مجھے دل سے آپا بلایا ہے اس لیے تمہیں زندہ سلامت چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ احمد کی رگ میں تو سنسنی سے دوڑ گئی۔ اب اسے سمجھ آیا کہ وہ خاتون اسے اتنی جانے پہچانی سی کیوں محسوس ہو رہی تھی، کیونکہ ماسٹر ہیڈ روم میں ان کا اور ان پیاری بچیوں کا پورٹریٹ ہی تو لگا تھا۔ زندگی میں پہلی بار اس کو روحوں کے وجود پر یقین آیا۔ اگلی صبح اس نے سب سے پہلے گھر خالی کیا اور قبرستان جا کر رخشندہ اور اس کی بچیوں کی قبر پر فاتحہ خوانی کی۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا
تو وہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں. ملتے ہیں پھر کسی اور ہارر اسٹوری کے ساتھ. سو اسٹے ٹیونڈ. اللہ حافظ.